اسلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں ہربل ویلی۔ سب سے پہلے جن بھائیوں نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا، کائنڈلی وہ سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں تاکہ میرے کوئی بھی ویڈیو اپڈیٹس آپ کو بآسانی مل سکے۔ ناظرین، آج کے دور میں 90% لوگوں کو پالتو چربی سے بڑا مسئلہ ہے، اور جو ہے انسان دن بدن موٹا ہوتا جاتا ہے۔ پالتو چربی ہر ایک مسئلے ہر ایک بندے کا مسئلہ ہے، مرد ہو، عورت ہو، کوئی بھی ہو، خواتین کو بھی مسئلہ یہ درپیش ہے اور مردوں کو بھی ہے، دونوں کو تقریباً یکساں ہے۔ اور اس حوالے سے جو مطلب بعض ہمارے حضرات جو ہیں وہ جاب کرتے ہیں آفس میں، اور یا بیٹھنے کا کام ہوتا ہے، ڈرائیور حضرات ایسے، اور جو مکتب فکر کے لوگ ہیں ان کو موٹاپا جو ہے جلد پکڑ لیتا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کا کام ہوتا ہے بیٹھنے کا ہوتا ہے، وہ سارا دن بیٹھے رہتے ہیں، تو اس وجہ سے ان کو موٹاپا جو ہے جلدی آتا ہے، اور ان کو جو ہے موٹاپا اپنے اس میں گرفت میں جکڑ لیتا ہے۔ تو اس سے چھٹکارا پانے کے لیے آج میں آپ لوگوں کے لیے ٹپ لے کے آیا ہوں، اور بڑا آسان شاندار ٹپ ہے۔ آپ نے پر ڈے 6 انڈے کھانے ہیں، اور ڈیلی بیسس پہ کھانا نہیں کھانا، اور ڈائٹ کرنی ہے آپ نے بوائل انڈے جو ہے آپ نے صبح 2، دن کو 2، اور رات میں 2 لینے ہیں آپ نے، 2 انڈے بوائل لینے ہیں انشاءاللہ۔ یہ آسان بھی ہے، سستا بھی ہے، اور آزمودہ بھی ہے، تو وہ جو ہے انشاءاللہ اس سے 2 انڈے بوائل کھانے سے آپ کا وزن جو ہے وہ 2 ہفتوں میں جو ہے 12 کلو تک کم ہوگا۔ تو یہ ایک آزمودہ نسخہ ہے، انشاءاللہ امید کرتا ہوں آپ کو پسند آئے گا، اور آزمودہ نسخہ آپ اس کو ضرور آزمائیے گا۔ اور میری طرف سے انشاءاللہ میری کوشش ہوگی آسان سے آسان علاج میں آپ لوگوں کو بتاؤں جو فری آف کاسٹ ہو اور پیسے نہ ہونے کے برابر ہوں۔ ہمارے کافی بھائی حضرات جو ہیں وہ تنخواہ دار ہوتے ہیں، جن کی سیلری جو ہے وہ ایک ان کا جو بجٹ ہے وہ مختص ہوتا ہے، وہ چاہے 10-10 مطلب ہے روپے کر کے وہ خود کو بچاتے ہیں، یا مطلب میرے خیال میں بہت کم لوگوں کو ایسا ہوتا ہے کہ وہ منتھلی ان کے پاس 150,000 مطلب 150, 100, 200, 300 روپے جو ہے ان کی جیب میں رہ جاتے ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کا بجٹ جو ہے وہ ماہانہ اس طرح سے چلتا ہے، اور یہ انشاءاللہ آسان ہے۔ اور اسی طرح مزید اچھے اچھے آسان نسخے ٹپ میں آپ لوگوں کی لے کے آؤں گا۔ امید کرتا ہوں آج کا ٹاپک آپ کو پسند آیا ہوگا، تو اپنا بہت سارا خاص خیال رکھیے، اور ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اور پلیز میرے چینل کو سبسکرائب بھی کریں، اور اس ویڈیو کو ضرور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں جو موٹے ہیں اور موٹاپے کا شکار ہیں۔ یہ آسان نسخہ ہے، اور یہ آج کل جیلی حکیموں اور جیلی ڈاکٹروں اور ایسے لوگوں سے دور رہیں جو 2 نمبری پہ جو ہے کام کرتے ہیں اور آپ سے پیسہ بٹورتے ہیں، تو یہ بالکل ناجائز ہے، ناانصافی ہے آپ لوگوں کے ساتھ۔ میری خواہش ہے کہ ایسے ایسے میں ٹپ لے کے آؤں کہ انشاءاللہ آپ کو فری بھی ہوں، سستے بھی ہوں، اور نقصان دہ بھی نہ ہوں۔ تو امید کرتا ہوں آپ کو پسند آئے گا یہ ٹپ۔ اپنا بہت سارا خاص خیال رکھیں۔